کرو وعد یا اس کو پرو نو ووٹ کی اس سے کرو من ایم تی ان ول الیکشن از اسن یم سات تم اپ ڈیٹ اناؤنس گسی تم پتہ سے کرو اسن مکمل بائیکاٹ اشا وعد کی اس کرو مکمل بائیکاٹ اوف اللہ ان شیر سایوان دوستو پرو السلام علیکم دهتون کما نت اسی جب دین دم سے چتی من جزاک اللہ خیر والسلام بدل جاتی ہے تقدیر اگر ذوق عشق ہو تو ٹوٹ جاتی ہے زنجیر اندو کے جناب جموں کشمیر لیبریشن سٹیٹس چیف آرگنائزر فاروق احمد ڈار صاحب کراچی بازار فیوچر دور سان جاؤ اے حق ہم جناب فاروق احمد مقصد چھ گیٹ کا سودا جس میں کی تاریخ مضامین ہے وسابی خوشی جو پرتنے لوکن تا چھ ازن تم چھ بھارتک آنے کا بھارتن پہ اپ سے کریں گے اسلام کی اور وہ کشمیر کے مکمل آزادی مختاری کے لیے دی ہے ستمبر رسم سے درد منانا اپیل کرتا ہوں الیکشن واضح کر کے لیے اسٹیٹس کیوں کے لیے نہیں دی ہے بلکہ جموں کشمیر کی مکمل آزادی اور حق خود ارادت کے لیے دی ہے اپیل اختتام کرنا دو جمہور کے اندر ہم کیا چاہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بھائی دین کشمیر کرشن محترم سلیم نناجی صاحب راسخ صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ